بابا جی بلند سلوات مومنین ماں باپ کے سامنے عرف یادر کی حیثیت سے زاکری آل محمد نفیس و زاکرین عکاس غام زینت و زاکرین جناب ملک ظفر علی کوکھر صاحب آپ رحیم یار خان اپنے مخصوص اور درد بھرے انداز میں خطاب فرمائیں گے خاندان تطہیر کی ذات پر با آواز بلند سلوات دعا ظہور امام زمانہ اللہم کنلے والی یکل حجت بن الحسن عسکری علیہ السلام صلوات کا علیہ وعلا بائیہ آوہ ساعت وفق اللہ ساعہ من ساعت لیل ون نہار ولی جم وہا وفض وقائد ونصر ودلیل وائن حتی تسکنہ ورزق توعا وطمتہ فی طویلہ یا رب محمد و آل محمد و عجل فرج قائم آل محمد یا صاحب الزمان ادرکنی ادرکنی صلی علی محمد و آل محمد صلوات مل کے بلند آواز ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی نور قلوبنا محبت الحسین بلند سلوات و شرح صدورنا بمعرفت الحسین و اکرہ جفوننا بالبکائے اند استماع رضا یا الحسین صلوات بھیا والو شکر جالا من امت رسول و سکلائیں وصلات وسلام والا اخیہی و وزیرہی و قاضی دین اللہی وزینت المسجد والمنبر ساکی الحوض والقوثر سید القانین ابی الحسن والحسین پڑھو صلوات کافی بیٹھ رہے ہو گھبرا کے نہ بولو صلوات سارے مل کے بلند آواز نال پڑھو آخر تھک گئے فطری بات تھک گئے کس سے تو کوئی عذر نہیں بندے دی فطرت کی مگر میرے واسطے ڈھیرو میں بڑے مجمع لٹ اے ذکر کہیں نہ محتاج ہمیشہ عقیدے دی نوکری دیتی ہے عقیدہ مضبوط رکھ ہمیشہ وہے بجدن جڑے خلوص والے ہون دیں دیر بیٹھے میرے واسطے سلواتی میں بلو جی میں ذہنہ میں جال محمد بلند ہے وَسَلَامُ وَسَلَامُ عَلَىٰ الْحَسَنِ الَّذِي قُتِلَ بِاسْمِ الْجَفَا وصلات و سلام والا الحسین اللذی کو دل بے آئید لگائے بلا جرم و خطا
المدفون بلا كفن وكان جسمه عريانا اج 28 رجب 10 محرم تو گھٹ نہیں شبیر دے بس دے ویلے جا پیا یاد زمانہ آندا شاہ نال بھراواں پتراں دے حالا وی کچاری بن آخر وسدا دا حال کئی پاسوں اکبر کئی پاسوں قاسم او حالان عباس ویٹھاندا کہیں بد نظر دے نظر لگی ہے ٹریا روندا شاہ وشان آباد تھوڑی زندگی آؤں بادشاہ حسین تھا گوستا رکھے سونا ذکر سنے وے پرسا لیتے وے رو بیٹھے بندہ نہیں زیادہ رو سکتا نہیں زیادہ بہ سکتا ہے میرا دل ہے کہ میں قصیدہ سنا تھوڑا تھوڑے مزاج تبدیل ہو من سا کڑ ہی نو بت جڑا دیر ذکر میں صاحب ہو سے نہ تیرا کمال ہونا نہ میرا ہونا جنہاں دے دلاں وچ بادشاہ دے ٹرن دا درد ہے او ہنج ضرور آسی تہاڈی زندگی ہوئے صلوات مل کے بلند آواز نال پڑھو دل پیار دے قصیدہ سناواں بادشاہ حسین دی سواری دی عظمت سناواں پڑھے لکھے چہرے میرے سامنے کیونکہ آج بڑا جدید دور ہے تعلیم دا دور ہے کہتے کوئی بات سمجھ نہ آوے قصیدہ تا ہر بندہ پڑھدا پئے کوئی نہیں آکھ سکدا کہ نواں ہے اج نیٹ دا دور ہے ایک جگہ تے پڑھی گیا اگلی جگہ تے یاد آ گیا تو محنت ہر کسی دی اپنی لفظ ہر کسی دی اپنی گھبرائے تو نہیں بیٹھے گھران دی تانگ ہے ہمیشہ گھر وسو مگر اج وسدا گھر چھوڑے زہرا دل تھوڑی دیر واسطے پرسا ہو ونے تاکہ اسا سرخ روح ہو ونے حسین بادشاہ کہ تیرے وطن چھڑان کو اسا سہائے تو قصیدہ ہے مرتجز نام بادشاہ حسین دے گھوڑے دا عام گھوڑا نہیں بعض علماء لکھ دین کہ جناب حضرت امام حسین علیہ السلام دی شہادت دے بعد اے گھوڑا دریا وچ درک مارا تے غائب ہو گیا بعض لکھ دین کہ اللہ نے ایکو آسمان تے چاگی دھا وت او دہاڑے گھوڑا آسی جلاں سنا بارہواں امام آسی جو سالا بارہواں امام استے بولو سواری جلا بادشاہ دی شہادت ہو گئی تو عمر سعد استے خدا لعنت کرے فوجی دوڑے کہ عام گھوڑا نہیں بڑا نسلی گھوڑا ہے قیمتی گھوڑا ہے ایک گرفتار کرو پکڑو میرے کول گھن ہوتا کہ میں سواری کروں جلا فوجی دوڑے پیچھا کیتا تو مرتجز پتہ لگا کہ کمینہ میں کو پکڑانا چاہندا ہے تو اپنے آپ عمر صاحب دے خیمے دے باہر آ گئے آ کے ہنک ماری آواز دتی ایک کمینہ بہر آیا آ کے گھوڑے تے نگاہ پئی بڑا خوش ہویا جو بھئی جندی میں تلاش ہیں وہ میرے کول اپنے آپ آ گئے ایک قریب آمر لگا تو مرتجز نے کوئی ایسا جوش دکھایا اس واسطے کہ اس کمینے دے نجس ہاتھ میں کو نہ لگے تھوڑا بولے سو تو میں سمجھ آسی کہ میری گال سمجھ دے بیٹھے اے خوف صدا ہو کے پیچھا ہٹ گیا
وقت مرچز نے آسمان تو لٹھا فریاد کی تھی میرا مالک میں حیوان ضرور ہاں مگر سواری حسین دیا. واہ بھائی واہ کیا قدردان تشریف فرما. حیوان ضرور ہاں مگر سواری حسین بادشاہ دی سواری ہون دے ناطے اج منگدا منگدا ایو کچھ ہاں کہ میں قوت عطا کر طاقت عطا کر بولن دی تاکہ میں فصیح عربی بولاں. ایک کمینا میری ہر بات کو سنے بھی صحیح سمجھے بھی صحیح. ان اللہ علی کل شئ قدیر. اللہ جو چاہے بولو کر سکتا ہے نا. اللہ نے طاقت عطا کی تھی فصیح عربی وچ بولا مرتجس کہ کمینا تیری جرت کیا ہے تو میرے ہوتے سواری کرے. تو مرتجز نے جڑی عربی وچ کلام کیتی ہے اگر جناب اجازت لے میں تو میں اردو سناواں چا. تھکے تو نہیں بیٹھے نا جڑے تھکے بیٹھو ہاتھ کھڑا کرو پیو دے نال دے بیٹھی سارے بولو حیدری. مرتجز دی آواز آندی ہے میں اس کی سواری بنا ہو جہاں میں عام حیوان نہیں ہاں میں اس کی سوارے بنا ہو جہاں میں اس کے سوارے واجیاں سن گیا ہوں علی یار میں اس کی سواری بنا ہوں جہاں میں پوری طاقت نال بولو حیدری میں اس کی سواری پوری توجہ ذہن بیدار رکھ رہے ہیں جس طرح آ گئے میں اس کی سواری بنا ہوں جہاں میں بنا کہنی وہ جس کی سواری محمد بنا. واہ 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 تو آنیا زندگی ہوں بادشاہ حسین تک وسنا رکھے میں اس کی سواری بنا ہوں جہاں الحمدللہ تو آنیا زندگی ہوں تھکاوٹ محسوس نہیں ہونے لگی مرد کے سوارے بنا ہوں جہاں میں وہ جس کی سواری محمد بنا سارے بولو حاضرین سلوات مل کے بلند آواز نال پڑھو مالک کس لیے محتاج نہ کرے شیر سناوا کائنات کی قیمت شیر مرتضی دی آواز آندی کمینہ تیری ہمت نہیں جرت نہیں حیثیت نہیں تو میرے اوپر سواری کریں آ میں تے گلساں میں کون ہاں حیوان ضرور مگر عام حیوان نہیں آ تے گلساں میرے مالکاں میں کوئی عزت کیا بخشیے مرتضی دی آواز آندی میرا قدم پہلا حویلے میں آیا مجھے پرجتا ہے گلے سے لگا اور تیرے پتران کی زندگی ہو کیا بات ہے نا تھکر والے کا بسم اللہ کرا تو آج انسان میرے کے بولو ہے داری آتے تو اپنا مقام نساما میرا قدم پہلا بتاؤں تجھے میں
میری شان کیا ہے سر چلے ہاں میرے شان کیا ہے تو غازی کا لہو میں وفا کیا بات ہے تمہارے سنن دی لکھ لکھ واری آکھا لکھ لکھ واری آکھا پوری طاقت نال بولو ہائے داری تیری ہمت نہیں تیری حیثیت نہیں تو میرے تے سواری کریں حیوان نہ سمان آتے کشان نہ سمان میرا قدم پہلا مجھے بندہ سبحان اللہ قدم پہلا حویل میں آیا مجھے بند تلے گلے تھا بتاؤں تجھے میں میری شان کیا ہے بتاؤں میرے شان کیا ہے تو غازی کرے سارے دین دی مجلس کوئی اعتراض نہیں عذر نہیں توقع تو زیادہ سنا سن دے علی دی دی تو کوئی اس دا عظیم اجر عطا فرماوا تواڈے مزاج دے مطابق کائنات دی قیمت دے شعر پڑھنا چاہیے میں سمجھنا تواڈے مزاج کو قدردانو ادب سنن دے آدی لوگو خوش آمد نہیں ممبر گواہ ہے پورا ملک پھر دے لیکن جتنا ذاکر صراف لوگ ہو نا کائنات کی قیمت دس ہے مرتج دیواروں دی آتے کلا ساما میں کن سدارن گھر پلیاں اور میں کل اجبار نے کیسی پاکیزہ خوراک کھوائیے کیڑے آلہ ظرفا وچ میں خوراک کھا دیے اس ویلے مرتض اچا سر کر کے کمینے دی اکھ تک پا کے کلام کر کے آدھا ہے وہ چادر کے جیسے پا کوئی چھو نہ پا مجھے اس مزار کا نہ کھلا واہ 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 سب کے آلے واہ واہ پاڑی حضرتی کی آمین یا ملا کرا کیا بات ہے تو علی مار پا دی سارے بولو آتے کو نساما تو علی زندگی ہوئے آتے کو اپنا مقام نساما میں کو گھوڑا نہ سمند حیوان نہ سمند پاکیزہ خوراک دا پلیا ہویا حیوانا آتے کو مقام نساما وہ چادر کے جیسے تو چھو نہ پایا مجھے اس مزا قرآن میں بھی میرا تذکرہ ہے میرا ایسا واہ بھائی واہ زندگیوں میں ڈھیر پڑ گیا میں لکھ لکھ واری آتی ہوں چادر کے جس کو کوئی جو نہ پایا مجھے اس مزاران دانا کھلا وہ چادر کے جس کو کوئی چون پا مجھے اس میں دا محتاج ناکھلایا وہ چادر کے جس بڑی بات ہے نا کوئی چون پا مجھے اس میں زہر ناکھلایا
تذکرہ ہے و قرآن میں بھی میرا تذکرہ ہے میرے قدموں کی خاک شاہِ شفا سارے بولو حاضری سلوات مل کے بلند نواز اچھا واہ واہ بڑی زندگی ہوئے شیر سنینا پیاں ایک کلام سن کے مرتجز دی کلام سن کے حیوان دی بات سن کے شرمندہ ہو گیا انسان کیوں جھک دے ہیں کیوں سلام کرنے ہیں اسا کے پاگل ہیں جھلے ہیں آت اگر ساما سنیشیا بھائی سارے کٹھے ہیں کیوں سلام کرنے ہیں احترام کرنے ہیں کربلا دا میدان ہائی 9 لاکھ انسان حیوان بن گیا ایک حیوان انسان بن گیا جلے بات سنیا نا ایک کمینا حیران ہو گیا مرتجز نے کیا کیا اپنا جوش دکھایا پیر مارے زمین تے ایک کمینا خوف زدہ ہو کے پیچھا ڈرن لگا مرتجز دی آواز یہ ڈر گئے یاد رکھ میں لڑنا کو نہیں مصائب نہیں فضائل لڑنا نہیں اگر لڑنا ہو گیا میرا سردار بھرا باز تو تلوار نہ گھنے تو سا کمزور سمجھے میں تک انہیں سامنا چاہنا کہ ساری کتنی قوت ہے کتنی طاقت ہے کتنی پاور ہے میرے سردار دا لڑنا تو دور دی بات ہے اگر وہ لڑے ہاں تو علی دا خون ہے تیکو میں اندازہ پھیرے نا تاکہ کرنا ایوہ سے لسانا چاہتا مجھے گر اجازت یہ سردار دیتا تیرے سارے لشکر کو میں مار دے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ قدردانو یہ اتنا ہے انشاءاللہ وقت 18 دے انشاءاللہ ساتھی پرسا زندگی باقی دا نوکری باقی تواری زندگی ہو اسا پہرے آلے ذاکر ہیں دوستر سور بزرگان نے سنے گا دلہ کتنے عاشق ہو دا من آل نبی دا لمن آیا اے دایا آل نبی دا آیا نبی دا آیا نبی دا لمن آیا دایا کے پیرسی ان بیرا دیرا بچنے نالا اے دایا
لنگر کے حیدری سلوات مل کے بلند آواز نال پڑھو بلا میرا امتحان گھنٹ ہے اب سے سمجھ کر رات نتنے سمجھ کی بہن جناب بلال حضرت محمد مصطفیٰ دا مقرر شدہ مؤذن لوگ اعتراض کیتے یا رسول اللہ کتنی زبان اس رنگ کالا ہے آزان غلط دیندا ہے سرکار فرمایا میں کو تے میرے اللہ کو تے بلال پسند ہے سرکار پسند ہو کی پیا اپنی سالی جمنی کرو سرکار فرمایا ہار والے منے نہ بھڑے آپ نہ سوین دے منی گئی سرکار فرمایا بلال قدمہ پہ اطلاف کیا ذکر کیا لیتی لجبان سرکار فرمایا یار میں نے پیا دے لوگ اعتراض پہ کرن کر صبح دی اذان نہ دے میں سنتا میں لو سی جڑ چپ کر گیا من گیا بولو چپ کر کے ٹور پائے اصلا نسی ہوئے کتھا آیا ڈھلی ادراک کے لئے مسجد نبی ہوئے چاہیا آسمان دو مو کر کے آنا میرا رنگ کلا بڑھائے تائے واہ بھائی واہ تھوڑی زندگی ہوئے اے آواز کیا سنیے میری پاک مخدومہ مسلط بیٹھی وہاں پیڑ پیڑا لگی ہوئے سوندی بیٹھی آیا آواز تے ملے جاتے بلا دیئے وانیا تیر وائی کیوں ودر ہوں آنیا تو میں وستی بھی واہ بھائی واہ اے تھوڑی معرفہ دے وہ چاہیے لوگر دیا رکھنا تا بہدور آنیا تو میں وستی پہیا آنکھ جاب پیزا نے پوچھا بھرا بلال کہن ہوا یہی سین پہ چین ہو گئی یہ بین فضا ونیا تیرے پاپ بابے پاپ نوکری تو ہٹا چھوڑے رومن اب دیکھا کیا کیا جرا حوار سنایا سارا چھٹ گیا مسلح لجپال دی لجپال دی جناب سیدہ ڈیڑھی دے اندر آکے جناب بلال کو تسلح لے کے فرمین فکر نہ کر دو پاک بلال جا سنگ ونگا توریا وطن تو نار وہ پھر آمد کنیت دفعات نواب وہ توریا سند جاتے آلد یمنے سفار کو سمجھ با بھائی با علیہ جید پردے گروہ والا با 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 منو کرا پریا وطن دلار اپنے آج کنیت دفعات نواب و توری حسن بجیت آلم یمنی سفر کو میرے غازی سین چاہتے ہیں ناو کر بات ہوگا جنہ ماتوں کو یہ سر کے بھی آئے اے بدا لوگ لوگ روے تشبیر دوپکے
نا پندرہ دیے وہ اسلر ہے کیوے کر سیا صفرا ہے حسین روالے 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 بدل گل ساری تیاری کا وقت نہیں جنتے میری بخش میں لکھ لکھ واری آتا ادے بند سنا جا بھٹ شاید لکھویا بان بھائی دے آنکھ نال محمد تیار وارا ہر مستور معاملات سوار اجہ جمال کرم دکھا دروزین دی سب سال دی زائی سب بار دی چھوٹی جی گٹری ہاں نال لگے آسے بھی جے شبیر جوازی عباس سید اینا تنانے نشارے مرا دعا مگیا زمین پھٹ بن جا تیرے نو پر مل بن دیا کیوں عباس آ مولا جلی دیدہ حکم لیتا ہے نا سفرے نہیں جلنا وہ محمل چاہی بیٹھی ہے آدھے تیری بدری جو دعا کیا اللہ وانتے نال نہیں جلنا قدمہ تک لیا جلی نو پر مل بن دی میں دے تیری اولاد کھلا وہاں وہاں روامل والا تو نہیں میڈی کے جرات میں حسین جی دھی دعا کھا جو محمد تو رہے ہوئے رو کیا جو رو نہیں جو تو نہ لہے دا تا اکبر کو شروع جوانوں سے جوانے نصیب ہوئے عباس نے اکبر کو کلمہ لیے عباس میرا سن مارا اکبر ہی میں آیا جو میں بھی پھر پانی آنے آدھے میرا لال بھار تو میں جائے بابا حکم کرو ہاتھ نہ لا کے میرے دل تیلے سجن سارے کر کوش گرے جوانی ہوئی میرے دے مغمومی وقت کتب تذکین لیلہ تیلے سجن سارے کوش گرے میں سورا سجن سارے کر کوشش میں نہیں سن رہا بابا میرے پہ کیا حکم ہے جوانی ہوئی روتے ادب جان دا تیری من وہی او کیوں جو پھیر لیتا ایسا بھی شکرا بدوال دی ہے وہ تکلا
شبی آمی گھنو اور سرچا اکبر تے امام دا حکم واجب ہو گئے حقے نہیں ہو وین پہ پردہ جانتے علی دی دھی دی مہر واجب ہو گئے حکم اکبر وسمندہ میری بیمار بھینے وہ میری شادی دیتا انتے جی دی ودیے میں بھیر کو آجا ماما تو لاوائے تو مرد تو تھوڑا مروائے توڑ تو پیپر دا دار ماں میں تو رہش روائے اکبر توڑنے پیا جھنگا آیا ہے آو کے بھیر دے محمد نال کھڑ کے ماما تو متھا لاؤ کے روندہ کھڑا ہے بھیر نال بھولا نا رہی وہاں مرد حسین دی دیا جے سگرا چپ جے بیٹھی ہیں بھرا تو تیدہ کھڑا رہن دے نقصان تو طلب یہ ہون دے امام محمد اللہ دی آئی اکبر دی داری دی جن دی آئی رو دے یا جنہ آئی اکبر مالا دی وہ جوے تیدی مال شاہ پارنے کے تسائے بابر کے تطہیر کپر بھائی نصر کا تھوڑی نصر کا رومن علیہ حسین جی بھی درہ بین کی تینہ ایڈے پیارے لگن بین حسین کو جیڈا صاحب راہ زمین کو دھا گئے روک بے ڈالے ہوں گے رب دے آوالے بھیجے جاکے سبر دے نالے نبا چھوڑے ہوں گے رب دے آوالے ہیر دے شنی پابر کے تت ہیر دے شنی پابر کے تت ہیر دے شنی پابر ہیر دے شنی پابر کے تت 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 ہیر دے سر پر دادا شبیر دے تر پین کر ببنا شنی پابر کے تت ہیر دے شنی پابر کے تت ہیر دے سر پر دادا شبیر دے
شیر دے سر پر دادا شبیر دے پر میں کرو بلا سن پابر کے تت نیازو سین ہلکا بناؤ ہیر دے سر پر دادا رے شبیر دے ٹر پین کر ببلا سن پاپ ہیر دے سر پر دادا رے شبیر دے دل کر وہ بلا سن پاپر کے ہیر دے سن پاپر کے ہیر دے سر پر دادا رے شبیر ٹر پین کر وہ بلا سن پاپر کے ہیر دے سن پاپر کے پٹی بن کے
دیوار بائی وانجا ایک واری سجا کے ایک بار کو میں کجی داوی ماں کجرا بھی تو پدول سے کوئی آگال میں کو سمجھائی وانجا دے جیندی بابر کے تت ہیر دے سنی بابر کے